अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह जी हम रमज़ान के हवाले से इंशाल्लाह कुछ ना कुछ बात करेंगे और बात इंशाल्लाह सुनी जाएगी। सूरह बकरा में अल्लाह ताला हमें रमज़ान के महीने के हवाले से आयात जो है हमें मिलती हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ए ईमान वालो तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जैसे तुमसे पहले जो लोग आए थे उन पर फ़र्ज़ कर दिए गए थे, और इनका एक पर्पस था लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा आ जाए। मैं चाहता हूँ कि हर शख्स कुरान पढ़ते वक्त कुरान पर गौर करे और अपनी ज़िंदगी को एनालाइज़ करे कि अगर किसी के घर में कोई मेड है, सर्वेंट है, कोई ड्राइवर है, अगर वो काम ठीक नहीं कर रहा तो आप उसको एक वार्निंग देते हो, दूसरी वार्निंग, फिर तीसरी वार्निंग, और चौथी दफ़ा आप उसको शायद कहते हो कि आपकी ज़रूरत नहीं, आप घर जा सकते हैं। अब जब से हमने होश संभाला है, न जाने कितनी दफ़ा रात हो या दिन हो, हम नाफरमानियाँ करते रहते हैं। हमें बार बार अल्लाह ताला ने वार्निंग्स भी दी हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला हमें नवाजते जा रहे हैं। और अल्लाह ताला इसके साथ साथ हमें हर साल अपॉर्चुनिटी देते हैं कि ए मेरे बंदे, अगर तू अपना लेवल अप करना चाहता है, दिस इज़ योर मंथ। यू नो, एज वी से देयर आर हाई सीजन्स एंड लो सीजन्स, राइट? तो हाई सीजन आने वाला है। अल्लाह ताला हमें अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि अपने अंदर तकवा डेवलप कर लो। अब इसको समझने में और मज़ीद आसानी होगी कि अल्लाह ताला कैसे रिमाइंड करवाते हैं लोगों को। बंदा रोज़े से है, मगरिब का वक्त आने वाला है और आपके सामने पानी का गिलास है। उस वक्त ये पानी का गिलास हराम है आपके लिए। जैसे ही मगरिब की अजान हो जाती है, गिलास वही है, वो गिलास आपके लिए हलाल हो जाता है। ना सिर्फ हलाल बल्कि मुस्तहब बन जाता है। दैट इज रिकमेंडेड कि आपने जब रोजा खोलना है तो आपने पानी पीना है। वन माइट आर्ग्यू कि ये कैसे हो गया, गिलास तो वही है, पहले हराम फिर हलाल, व्हाट कुड बी द रीजन? आपका जहन क्या कहता है, क्यों हुआ ऐसे? माशाअल्लाह। वैसे हुक्म दोनों यानी दोनों वक्त अल्लाह ताला का ही हुक्म था। हम पहले पानी नहीं पीते और बाद में पानी पीते हैं बिकॉज अल्लाह सेड सो, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है। एज सिंपल एज दैट। ये जो रमजान का महीना है, ये हमें मोटिवेट करता है कि वी हैव टू ब्रिंग अल्लाह एज द सेंटर ऑफ आवर लाइफ, कि हर चीज हमारी अल्लाह के अराउंड रिवॉल्व करती है। यानी कोई भी काम जब आप करते हो तो पहले आप ये देखते हो कि आया इस काम से अल्लाह ताला खुश होंगे कि नहीं होंगे, आया इस काम के लिए अल्लाह ताला ने हमें इजाजत दी है कि नहीं दी। और आपको पता है, इसी को तो मुसलमान कहते हैं। अल्लाह ताला हमें बार बार रिमाइंड करवाते हैं कि ए लोगो, ए मुसलमानों, दिस इज अ रिमाइंडर फॉर यू व्हेन यू से यू आर अ मुस्लिम। तुम क्या कह रहे हो? तुम अपने एक्शंस से शो करवाते हो कि ए अल्लाह, अब वही होगा जिसकी आपकी परमिशन देंगे, जिसकी आप परमिशन देंगे। सो दिस इज द बेनिफिट ऑफ रमजान, जो अल्लाह ताला हमें रमजान का महीना अता करते हैं। जब से हमने होश संभाला है, और जितने लोग आपको नजर आते हैं, चाहे वो अपने कैंपसेस में हैं, अपनी जॉब्स संभाल रहे हैं, वो अपने बिजनेसेस कर रहे हैं, हर बंदा दौड़ में लगा हुआ है। और जब हम मुसलमानों की बात करते हैं, ईमान वालों की बात करते हैं, वो भी दौड़ में है। कोई बंदा आगे है और कोई बंदा पीछे है, कोई बंदा सुस्त है और कई लोग बड़े प्रोएक्टिव होते हैं। और जब हम तकवे की भी बात करते हैं, दे आर डिफरेंट लेवल्स। हर ईमान वाला जो अपने आप को कहता है कि मेरे अंदर ईमान है, उसके अंदर कुछ ना कुछ तकवा जरूर होता है। जैसे
ایمان والے کوشش کرتے ہیں کہ وہ کسی کو اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرائیں. یہ بھی تقوی کا ایک لیول ہے. بٹ ڈیفینیٹلی when you talk about تقوی it has different levels. یہ تو ایک بیسک لیول میں نے آپ کو بتا دیا. ایک لیول یہ بھی ہے جو کہ ہمیں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ کہ جنت متقین کے لیے تیار کر دی گئی ہے. اور یہ کون سے متقین ہے؟ یہ کون سا لیول ہے؟ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ. یہ وہ لوگ ہیں جب ان سے کوئی فاحشہ ہو جائے. اور مفسرین بتاتے ہیں فاحشہ کا یہاں پہ مطلب گناہ کبیرہ ہے. جب ان سے کوئی گناہ کبیرہ ہو جائے تو یہ کیا کرتے ہیں؟ ذکر اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. اور یہاں پہ آپ نوٹ کریں گے جو لفظ آیا ہے وہ ہے اذا، کہ جب ان سے کوئی فاحشہ ہو جائے، گناہ کبیرہ ہو جائے. مطلب کیا ہے کہ گناہ کبیرہ کر لینا ان کی ہیبٹ نہیں ہے. اگر یہ ایموشنز ان کے بڑے فلیئر اپ ہو رہے ہیں، یعنی ان کے جو ٹیمپٹیشنز ہیں ان کے بہاؤ میں آ کے یہ گناہ کبیرہ اگر کر ہی لیتے ہیں تو اس کے بعد یہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، پلٹتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف. اگر کوئی شخص بالکل بھی نماز نہیں پڑھ رہا، بالکل بھی آنکھوں کی حفاظت نہیں کر رہا، وہ گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، تو کیا وہ اس کیٹیگری میں آئے گا؟ نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کرائٹیریا بتا دیا، یہ وہ لوگ ہیں کوشش تو کرتے ہیں بچنے کی لیکن کبھی کبھار ان سے گناہ کبیرہ ہو جاتا ہے. This is level 2 and there is level 3 as well. سورہ الاعراف ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. I'll repeat the ayah. ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. یہ متقین یہ وہ کیٹیگری ہے اذا مسهم طائفہ. دیکھیں مس کہتے ہیں ٹو ٹچ، چھونا. جب شیطان ان کو چھوتا ہے میننگ اٹس اے سلائٹ ٹچ، اس نے کوئی دھکا نہیں دیا. اور دو چیزوں پہ آپ نے انشاءاللہ یہاں پہ غور کرنا ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا جب شیطان ان کو چھوتا ہے. دوسرا وہ چھونا کیسا ہے؟ طائف. جب آپ طواف کرتے ہیں، طواف کے بارے میں تو ہم جانتے ہیں، طواف آیا ہم بہت سلو کرتے ہیں یا تیزی تیزی میں کرتے ہیں، جلدی جلدی کرتے ہیں؟ سلو نہیں کرتے آپ کی سپیڈ تیز ہوتی ہے اور یہی ہمارے نبی نے حکم دیا ہے، رائٹ؟ اس کو آپ ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جب دو فائٹرز آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں نا، ایک فائٹر اپنا جاب دیتا ہے، پنچ دیتا ہے، اس مومنٹ پہ کہ دوسرا فائٹر ابھی وہ بلنک کر رہا ہے، ابھی وہ بلنکنگ پوزیشن پہ ہے، اس کی آنکھیں ایک لمحے کے لیے بند ہوتی ہے تو اس کا جاب اس کو لگ جاتا ہے. وہ کتنا شارٹ پیریڈ ہوتا ہے. اور مفسرون بتاتے ہیں یہاں پہ جو شیطان کا چھونا بتایا گیا ہے یہ چھوٹے گناہوں کی بات ہو رہی ہے. اب آپ ذرا اس آیت کو جو ہے ٹرانسلیٹ کر کے دیکھیں. یہ وہ متقون ہیں جب شیطان ان کو دیکھتا ہے اور ان کو پوش کرتا ہے کہ یہ گناہ صغیرہ کریں، چھوٹے گناہ کریں، تو یہ کرتے کیا ہیں؟ تذکروا، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کو کیسے یاد کرتے ہیں؟ ان کو یاد آ جاتا ہے او ہو یہ میں نے بہت بڑی غلطی کر دی. ان کو اپنا مرنا یاد آ جاتا ہے، ان کو قبر یاد آ جاتی ہے، ان کو جہنم یاد آ جاتی ہے. یہ جنت کے بارے میں سوچتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے بارے میں سوچتے ہیں. ان کو یہ یاد آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو مجھے یہ آزاد دی ہیں، میرے ہاتھ، میرے کان، میری آنکھیں، میری زبان، میری ٹانگیں، مجھ سے پوچھا جائے گا، میری زبان کو بند کر دیا جائے گا اور میرے ہاتھ بات کریں گے کہ اے اللہ یہ مجھ سے یہ کام کروایا کرتا تھا. ان کو یاد آ جاتا ہے. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، اور پھر یہ کیا ہو جاتے ہیں؟ چکنے ہو جاتے ہیں. اور یہاں پہ آپ نوٹ کریں گے تھوڑی سی گرامر کی بات ہے انشاءاللہ you will appreciate more. اور میں الحمدللہ what I have learned کہ جب آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہے بات you really enjoy it، آپ کو نا لذت آتی ہے. جب ہم ورب کی بات کرتے ہیں نا، فعل کی، تو ورب کی نا لمیٹیشنز ہوتی ہیں. ہم جانتے ہیں کہ ورب یا تو پاسٹ ہوتا ہے
یا پریزنٹ یا فیوچر کی بات ہو رہی ہوتی ہے. دیر از اے لمیٹیشن, ٹائم فریم ہوتا ہے. جب ہم ناؤن کی بات کرتے ہیں نا, اسم کی, وہ لمٹ لیس ہوتا ہے, اس میں ٹائم باؤنڈ کا کوئی جو ہے سلسلہ نہیں ہوتا. تو یہاں پہ جو لفظ استعمال کیا گیا ہے, I want you to focus on this word, فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. مبصرون, اللہ تعالیٰ نے یبصرون نہیں کہا. یبصرون ہوتا تو پھر یہ ورب ہوتا, ٹائم باؤنڈ ہو جاتا. مبصرون کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کی عادت ہے, یہ ان کی ہیبٹ ہے کہ جب بھی شیطان ان کو چھوتا ہے یا ان سے گناہ صغیرہ ہو جاتا ہے, چھوٹے گناہ ہو جاتے ہیں, یہ فوراً ہی اٹینٹیو ہو جاتے ہیں, الرٹ ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں. یہ ان کی ہیبٹ بن چکی ہے. دیز پیپل آر ہیبیچول. جب بندہ گناہ کی طرف آتا ہے یا کوئی بری عادت اپناتا ہے نا, عادت ایک دن میں ہی نہیں بن جاتی, آہستہ آہستہ, ڈے بائی ڈے آپ وہ کام کرتے رہتے ہیں, اینڈ دین یو سے دیٹ پرسن از ایڈکٹیڈ, اس کو ایڈکشن ہو گئی ہے. اب یہاں سے یہ بھی ہمیں پتا چلا کہ یہ بندے الحمدللہ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے جو یہ متقون کا رینک ہے. یہ اچھی ہیبٹ اتنی زیادہ کر رہے ہیں کہ یہ ان کی پراپر ان کی پرسنالٹی بن چکی ہے. فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. اچھا, یہ جو بندے ہیں نا, یہ جو متقون ہیں, یہ شیطان کے ناک میں دم کر کے رکھتے ہیں. شیطان ان سے ڈرتا ہے, کیونکہ شیطان کا مقصد کیا ہے, اس کا پرپس کیا ہے. اللہ تعالیٰ تو ہمیں بار بار بتاتے ہیں قرآن مجید میں, ان الشیطان لکم عدو مبین, کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. اب بندہ یہ پوچھ سکتا ہے کہ یہ کیسا کھلا دشمن ہے, یہ تو ہمیں نظر بھی نہیں آ رہا, تو اس کی دشمنی اتنی اوپن کیسے ہو سکتی ہے. اس کو آپ ایسے سمجھیں کہ جب بچہ اس دنیا میں آتا ہے, یو مسٹ ہیو آبزرو چلڈرن کرائی, بچے روتے ہیں جب اس دنیا میں آتے ہیں. وہ روتے اس لیے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, شیطان ان کو سٹیب کرتا ہے, ان کو ہارم پہنچاتا ہے, ان کو پش کرتا ہے, جس کی وجہ سے بچہ روتا ہے. آپ کی شیطان سے جنگ تب سٹارٹ ہوتی ہے جب آپ اس دنیا میں آتے ہیں. اب یہ ٹیکنیکل ہو جائے گی بات, اس سے پہلے بھی ہے, when you are in the womb of your mother, لیکن تب سے آپ کی جنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے, اور جب تک آپ کی سانسیں چل رہی ہیں, he is your open enemy, اور وہ تب جا کے آپ کی جان چھوڑتا ہے when you are lifeless, آپ کے اندر سانس باقی نہیں رہی. This is how شیطان works with the person. اب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں, وہ خوش نصیب ہیں کہ شیطان ان سے ڈرتا ہے باقی 11 مہینے بھی, صرف رمضان کے مہینے میں نہیں ڈرتا, کیونکہ یہ لوگ اتنے پکے ہو چکے ہیں. جب ان سے گناہ ہو جاتا ہے, اور چھوٹے گناہوں کی بات ہو رہی ہے کہ بڑے گناہوں کی, چھوٹے گناہ, ان سے گناہ ہو گیا, اپنی جیب میں ہاتھ ڈالیں گے, اچھا میرے پاس کتنے پیسے پڑے ہیں, کسی غریب کو پیسے دے دیے, صدقہ کر دیا, انشاءاللہ مجھے معافی مل جائے گی. انہوں نے نیکی زیادہ کر لی, شیطان ان کا منہ دیکھتے رہتا ہے, یہ اس نے کیا کیا, اس کو تو میں دین سے دور لے کے جانا چاہتا ہوں, یہ تو اپنی نیکیوں میں آگے جاتا جا رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جب ان سے گناہ صغیرہ ہو جاتا ہے, یہ ایکسٹرا نوافل پڑھنا شروع کر دیتے ہیں, اور نوافل میں یہ گڑ گڑاتے ہیں, اے اللہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا, اے اللہ میں بڑا کمزور ہوں, میں پھر اس بار سلپ ہو گیا, اے اللہ آپ مجھے معاف کر دیں. شیطان پریشان ہو جاتا ہوگا کہ یہ اس کو تو میں پیچھے کھینچ رہا ہوں, یہ تو پھر زیادہ نیکیاں کرتا جا رہا ہے. تو شیطان ایسے لوگوں سے دور رہنے کی کوشش کرتا ہے. ایک دفعہ نا عمر بن خطاب آ رہے ہوتے ہیں رسول اللہ کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمارے نبی فرماتے ہیں, ایہن لک یا ابن خطاب ما لقیک الشیطان فی فج الا سلک فجا غیر فجک. ایہن لک یا ابن خطاب, it's like an expression, wow how incredible you are o عمر, یعنی کیا زبردست کمال کے آدمی ہو, جس راستے کو اختیار کرتے ہو تم, جس راستے پر چلتے ہو, شیطان وہ راستہ چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ جب دو دشمن آپس میں ملتے ہیں تو فیس آف ہونا چاہیے, رائٹ, کہ لڑائی والا سین ہو, لیکن شیطان وہ راستہ چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے عمر جب وہ تمہیں دیکھتا ہے. ابن القیم رحمہ اللہ اس حوالے سے فرماتے ہیں, یا تو بندہ اپنی نیکیوں کے ساتھ یا اپنے تقوی کے ساتھ شیطان کو سزا دیتا ہے. شیطان اندر ہی اندر جو ہے نا وہ
जेलस्ट हो रहा होता है, वो कुड़ रहा होता है कि मैं इसको रोक नहीं पा रहा, ये देखो नेकियों में आगे जाता जा रहा है और उसको अजियत पहुंचती है। इब्न कय्यम ने फरमाया कि या तो इंसान अपने तकवे से शैतान को अजियत देता है, सजा देता है, अगर ऐसा नहीं तो शैतान लोगों को अजियत देगा, सजा देगा, उनको जहन्नम में डलवा के। तो तुमने ये देखना है कि तुम किस कैटेगरी में फॉल कर रहे हो। तो अब हमने जहां तक बात की है, आई हैव गिवन यू अ गेज, ये तकवे का लेवल है, ये गेज है कि हर बंदा देखे कि वो तकवे के कौन से लेवल पे स्टैंड कर रहा है। एंड नाउ विल गो टू पॉइंट नंबर 2। हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, ये ना हाइपर कंज्यूमर सोसाइटी है, कि जब भी कोई जी में बात आई, कोई काम करने का सोचा, तो बंदा छट से ना वो काम कर लेता है। एक वक्त था बंदे का दिल कर रहा जी कुछ खाने को, लेकिन देखता क्या है जी 11-12 बज चुके हैं, रेस्टोरेंट्स बंद हो चुके होंगे, बहुत लेट हो चुका है। लेकिन अब ऐसा मामला नहीं है कि आप अगर रातों को उठे भी हुए हो, रात के 2 बजे हैं एंड यू आर फीलिंग हंग्री, तो आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो जो आपका फेवरेट फूड है। पहले अगर आपने कोई चीज परचेज करनी है और वो दूसरे शहर में है, तो हो सकता है कि आपने कोई प्लान बनाया हो कि मैंने 2 महीने बाद उस शहर में जाना है, तो मैं जाऊंगा तो वहां से परचेज कर लूंगा। लेकिन अब क्या है कि अगर कोई चीज किसी दूसरे कॉन्टिनेंट में भी पड़ी है, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, कहीं भी, चाइना में, तो आप ऑनलाइन फटाफट ऑर्डर कर सकते हैं। दिस इज व्हाट यू कॉल हाइपर कंज्यूमर सोसाइटी। और इंसान ना कोशिश करता है कि अपनी डिजायर्स को फुलफिल करे, इंपल्सिव बिहेवियर, वो अपनी बॉडी के बारे में सोचता रहता है। और ये बात आप जान लें कि इंसान, उसके ना 2 कंपोनेंट्स हैं, एक उसका जिस्म है, उसकी बॉडी, और एक उसकी रूह है, हिज सोल। जितना आप बॉडी को नरिश करते हैं, फुलफिल करते हैं, आपकी रूह शायद से सक्रिय होती है। आपकी बॉडी की जो गज़ा है, वो जो फूड है जो हम खाते रहते हैं, शायद वो हो, और आप प्रॉपर एहतमाम करते हैं कि जी मुझे ब्रेकफास्ट ऐसा चाहिए, मेरी प्रोटीन लीन होनी चाहिए, राइट, मुझे कार्ब्स बड़े लिमिटेड लेने हैं, मैं अपने जो है वेट नहीं बढ़ाना चाहता, फैट मेरा ज्यादा होना चाहिए, मेरे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ऐसे होने चाहिए, राइट। हैव यू एवर थॉट द सेम अबाउट योर सोल, कि आपकी रूह को क्या चाहिए, आपकी रूह की गज़ा क्या है? और इसको हम एक्सपीरियंस भी करके देखते हैं। जब बंदा रोजे से है, मगरिब से थोड़ा सा पहले, अभी पेट खाली है, आपकी जो कैफियत होती है, आप अल्लाह ताला से दुआएं कर रहे होते हैं, अज़कार कर रहे होते हैं, नमाज में आपकी कितनी जबरदस्त कैफियत होती है। जैसे ही आपने समोसे खाए, इफ्तारी की, शायद उसके बाद आप रोजा खोलने की दुआ भी भूल जाते हैं, और पता फिर तरावी में चल रहा होता है कि तरावी में बंदा डोज ऑफ कर रहा होता है। इसीलिए इमाम अहमद बिन हंबल से पूछा गया, आयरिक़ल क़ल्ब मअ शिबा, कि क्या बंदे का दिल नरम पड़ सकता है जब उसका पेट भरा हुआ हो? तो इमाम अहमद कहते हैं, ला अरा, मैंने कभी नहीं देखा, मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया। और हम वैसे रमजान में एक्सपीरियंस करते हैं कि रोजे में हमारी क्या कैफियत होती है, जब हमारी रूह बड़ी स्ट्रांग होती है उस वक्त। हाँ, बॉडी हमारी वीक होती है, लेकिन जैसे ही आपने अपनी बॉडी को फुलफिल किया, आपकी रूह जो है वो कमजोर पड़ जाती है। और ये बात आप जान लें कि आपकी रूह की गज़ा क्या है, अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के सामने झुकना, नमाज पढ़ना, लंबा लंबा क़ियाम करना। इसीलिए जब आप सूरह मुज़म्मिल पढ़ते हैं, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया अपने नबी को, कुमिल लैला इल्ला क़लीला, कि नमाज पढ़िए आधी रात, या आधी रात से भी थोड़ा सा वक्त आप कम भी कर सकते हैं। इन्ना नाशिअतल लैली हिया अशद्दु वतअन, वतअन का मतलब होता है टू क्रश, कि जब बंदा रातों को लंबा क़ियाम करता है तो ये बॉडी को, आपके नफ्स को क्रश करता है, एंड एट द सेम टाइम ये आपकी रूह को गज़ा देता है, आपकी रूह स्ट्रांग होती है, आपकी रूह को इससे जो है गज़ा मिलती है, स्ट्रांग होती है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मसलुल्लज़ी यज़कुरु रब्बा वल्लज़ी ला यज़कुरु रब्बा कमसलिल हय्य वल मय्यित।
ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی بندہ نظر آئے اور وہ بڑا فزیکلی اسٹرانگ ہو, وہ پاور لفٹر ہو یا مسٹر یونیورس جو ہے ملٹیپل ٹائمز رہ چکا ہو, اگر وہ اللہ کا ذکر نہیں کرتا, یعنی آپ نے اس کی باڈی کی طرف دیکھا ہے, یو ڈونٹ نو واٹس ہیپننگ ود ہز سول, اس کی روح کہاں پہ اسٹینڈ کر رہی ہے, یا بندے کی روح اسٹرانگ ہوگی یا بہت کمزور ہوگی, یا اللہ نہ کرے ہم سب کو بچا کے رکھیں اس کی روح مر چکی ہوگی. اور یہی اللہ کے نبی نے فرمایا, جو لوگ یا جو بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے, اپنے رب کو پکارتا ہے, اور جو بندہ نہیں پکارتا, اللہ کا ذکر نہیں کرتا, ان کی مثال کیسی ہے؟ کمثل الحی والمیت, اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک زندہ ہے اور دوسرا مردہ. The person is spiritually dead. تو رمضان کا مہینہ ہمیں یہ ریمائنڈ کرواتا ہے بار بار آ کے کہ اپنی روح کی فکر کرو. یہ جسم زمین سے آیا ہے اور اس نے زمین کے اندر چلے جانا ہے. روح آسمانوں سے آئی ہے اور اس نے دوبارہ اوپر جانا ہے. تو جب بندہ تقوی پر کام کرتا ہے, اور تقوی کا مطلب کیا ہے کہ آپ اللہ کو یاد کر رہے ہیں اپنے عمل سے, ایکشن سے. آپ جو ہے روزہ رکھ رہے ہیں, آپ نیک عمل کر رہے ہیں, آپ نمازیں پڑھ رہے ہیں. سو دس از واٹ دی منتھ آف رمضان ٹیلز اس. اور یہ بھی بیہیویئر ہے, آپ کو اپنا بیہیویئر بنانا پڑے گا, آپ نے اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اگر صرف ایمان کافی ہوتا, بندہ کہے کہ جی ڈونٹ بی ججمنٹل, تمہیں کیا پتا میرے دل میں کیا ہے. جب بندے کے دل میں کوئی شے ہوتی ہے تو اس کی پھر مینیفیسٹیشن نظر بھی آتی ہے, اس کا عمل نظر بھی آتا ہے. رائٹ, ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات. جب ایمان دل میں ہوتا ہے تو پھر وہ آپ کے اعضاء پر نظر بھی آتا ہے, آپ کی آنکھوں میں آنسو بھی آتے ہیں, آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر بھی آتا ہے, آپ اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے بھی ہو, آپ اپنے ٹانگوں سے نیکی کے کام کرتے ہو, آپ مساجد کی طرف جاتے ہو. تو تقوی کا یہ مطلب ہے.